बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुशामदीद। आज 21 फरवरी 2025 रोज़ मतलब मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाएं। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वज़ीर ने GCC, उर्दन और मिस्र के रहनुमाओं को रियाद मदऊ कर लिया। सऊदी वज़ीर और वज़ीर-ए-आज़म शाह मोहम्मद बिन सलमान ने जुमा 21 फरवरी को GCC, उर्दन और मिस्र के रहनुमाओं को रियाद में एक गैर रस्मी इजलास के लिए मदऊ किया है। एक सरकारी ज़रिए ने बताया कि GCC ममालिक के सरबराहान उर्दन के फरमारवा और मिस्र के सदर रियाद में मुलाकात करेंगे। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक गैर रस्मी इजलास उन खसूसी दोस्ताना मुलाकातों के तनाजुर में हो रहा है जो GCC, उर्दन और मिस्र के रहनुमाओं के दरमियान कई सालों से वक्तन फ़वक्तन मुनक्कद किए जा रहे हैं, जिससे ताउन और हम आहंगी में इजाफा होता है। पाकिस्तान के वज़ीर इत्तलाआत ने कहा है कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के तारीखी ताल्लुकात हैं जो हर गुज़रते वक्त के साथ मज़ीद मुस्तहकम और पायदार हो रहे हैं। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में सऊदी मीडिया फोरम के मौके पर सहाफ़ियों से बात करते हुए वफाकी वज़ीर इत्तलाआत अता तारट का कहना था कि दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात को फ़रोग़ देने में मीडिया अहम किरदार अदा कर रहा है। उनका कहना था सऊदी मीडिया फोरम के ज़ेर एहतमाम कॉन्फ्रेंस के ज़रिए मीडिया के दरमियान बाहमी रवाबत और तजर्बात की रोशनी में मज़ीद बेहतरी आएगी। सऊदी करेंसी रियाल के सरकारी लोगों की मंजूरी दे दी गई। खादम हरमैन शहंशाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने सऊदी अरब के मालियाती सफ़र के नए दौर का आगाज़ करते हुए जुमेरात के दिन सऊदी रियाल की सरकारी जो अलामत है उसकी मंजूरी दे दी। सऊदी अरब की सरकारी प्रेस एजेंसी जो है वास के मुताबिक सऊदी मरकज़ी बैंक सामा के गवर्नर एमन अल सयारी ने नई सिंबल जो लोगो है उसके इजरा पर कौमी क़यादत का शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर मरकज़ी बैंक के गवर्नर ने कहा ये इक़दाम मुकामी और आलमी सतह पर सऊदी अरब की माली शनाख्त को तक़वियत देकर मज़ीद मुस्तहकम करेगा। उन्होंने मज़ीद कहा नया डिज़ाइन सऊदी अरब के भरपूर सकाफ़ती विरसे की अक्कासी करता है। इस इक़दाम से सऊदी रियाल के बैनुल-अक़वामी असर व रसूख में वसअत आएगी और कौमी फ़ख्र को फ़रोग़ मिलेगा। सऊदी रियाल की इस अलामत को अरबी ख़त्ताती में कौमी करेंसी रियाल के नाम को ख़ास अंदाज जो है उससे लिखकर तैयार किया गया है। सऊदी अरब के अंदर और बैनुल-अक़वामी माली और तजारती जो लेन देन है उसमें इस अलामत को जो करेंसी है उसको इस्तेमाल किया जाएगा। डिजिटल पेमेंट्स में इजाफा, क्रेडिट कार्ड वॉल्यूम रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गया। सऊदी अरब में क्रेडिट कार्ड कर्जे सालाना 16% इजाफे की अक्कासी करते हुए 2024 में 31.37 अरब रियाल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गए। अरब न्यूज़ के मुताबिक क्रेडिट कार्ड में इजाफा सऊदी अरब में डिजिटल पेमेंट्स की जानब तेज़ी से मुंतकली को ज़ाहिर करता है। सऊदी मरकज़ी बैंक सामा के हालिया आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक क्रेडिट कार्ड कर्जे अब मजमूई सारिफ फाइनेंसिंग का 6.66% बनते हैं जो पिछले 6 साल में 2 गुना है। सऊदी विजन 2030 के तहत सऊदी अरब को जदीद और कैशलेस इकॉनमी की तरफ ले जाते हुए ये इजाफा डिजिटल पेमेंट्स के फ़रोग़ और कैश के कम इस्तेमाल की पॉलिसी के ऐन मुताबिक है। सामा के आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 2024 में मजमूई सारिफ कर्जे 471 अरब रियाल तक पहुँच गए हैं। आदाद-ओ-शुमार में रियल इस्टेट फाइनेंसिंग, फाइनेंस लीजिंग और मार्जिन लेंडिंग जो है वो शामिल नहीं। कर्जे की मुख्तलिफ इक़साम में तालीम के लिए कर्जे सबसे ज़्यादा बड़े हैं जो 9.6% इजाफे के साथ 8.17 अरब रियाल और सियाहत और सफरी सहूलियात के कर्जे 8.1% बढ़कर 992 मिलियन रियाल तक पहुँच गए हैं। गाड़ियों और प्राइवेट ट्रांसपोर्ट के लिए क्रेडिट कार्ड कर्जे सबसे बड़ी कैटेगरी में शामिल रहे जो कुल सारिफ कर्जों का 2.5% बनते हैं और 11.71 अरब रियाल की सतह पर पहुंच चुके हैं। क्रेडिट कार्ड कर्ज की खास बात ये सामने आई है कि 91.8% सारिफ कर्जे मुतफरिक कैटेगरी में शुमार किए गए हैं। सारिफ कर्जे आमतौर पर मुकर्रर अदायगी के शेड्यूल और कम सूद की शरों के साथ दिए जाते हैं जो अक्सर गाड़ियों की खरीदारी, तालीम और दीगर बड़े अखराजात के लिए इस्तेमाल होते हैं। इसके बरक्स क्रेडिट कार्ड कर्जे एक रिवॉल्विंग क्रेडिट की सहूलत है जिसमें सार्फिन मखसूस हद तक रकम इस्तेमाल कर सकते हैं और गैर सूद शरह के साथ अदायगियाँ करते हैं। सऊदी अरब में क्रेडिट कार्ड कर्जों में तेज़ी से इजाफे की कई वजूहात हैं जिसमें इस्लामी बैंकारी में शरीयत के मुताबिक क्रेडिट कार्ड्स की दस्तयाबी से ज़्यादा कस्टमर्स इस सहूलत की तरफ माइल हो रहे हैं। बैंकों ने कस्टमर्स की ज़रूरियात पूरी करने के लिए फ्लेक्सी क्रेडिट कार्ड्स भी मुतारिफ कराया है जो सऊदी नेशनल बैंक और मास्टर कार्ड्स की शराकत दारी से लॉन्च किया गया है।
یہ کارڈ صارفین کو ادائیگیاں بلا سود 4 اقسام میں تقسیم کرنے کی سہولت دیتا ہے۔ کریڈٹ کارڈ کے استعمال کو فروغ دینے کے لیے بینکوں نے پروموشنل اسکیمز میں مختلف انعامات اور کیش بیک آفرز کے علاوہ سفری رعایتیں اور مختلف جو قسط واری منصوبے ہیں متعارف کرائے ہیں۔ امریکن ایکسپریس سعودی عرب میں ہوٹل بکنگ اور ڈائننگ پر خصوصی ڈسکاؤنٹ دیتا ہے جو کسٹمرز کو کریڈٹ کارڈ کے استعمال کی جانب راغب کرتے ہیں۔ حج اور عمرہ حرم مقدس کی زیارت کے لیے اجازت نامہ ضروری ہے۔ وزارت حج اور عمرہ نے مسجد نبوی میں آنے والے زائرین کے لیے روزہ شریف جانے سے پہلے اجازت نامہ جاری کرنے کی ضرورت پر زور دیا تاکہ دورے کے دوران آپ ہموار اور آرام دہ تجربے کو یقینی بنا سکیں۔ وزارت نے اس بات پر زور دیا کہ اجازت نامے کا حصول آسانی سے نسک اپلیکیشن اور توکلنا اپلیکیشن کے ذریعے کیا جا سکتا ہے، جس سے زائرین کو ذہنی سکون کے ساتھ عبادت کرنے کا موقع ملتا ہے۔ وزارت نے مخصوص کنٹرولز اور ہدایات پر عمل کرنے کی اہمیت کی بھی وضاحت کی ہے، جس میں جو اجازت نامہ ہے آپ کا اس میں بیان کردہ جو ٹائم ہے اس کی پابندی کرنا، اور اس کے علاوہ مسجد نبوی میں پہنچنے سے پہلے اجازت نامہ جاری کرنے کی ضرورت پر مزید زور دیتے ہوئے انہوں نے کہا اس سے زائرین کی نقل و حرکت منظم کرنے میں مدد ملتی ہے۔ جدہ میونسپلٹی نے چھٹیوں کے دوران پکنک کرنے والوں اور زائرین کے استقبال کے لیے اپنی سہولیات کی تیاری کا اعلان کر دیا۔ جدہ میونسپلٹی نے سال 1446 ہجری کے اول سیمسٹر کے وقفے کے دوران چھٹیوں کرنے والے اور زائرین کے استقبال کے لیے اپنی تیاری کا اعلان کیا ہے۔ شہر کے مختلف حصوں خاص طور پر جو واٹر فرنٹ، صدرن ابھور واٹر فرنٹ، عوامی پارکوں اور باغات چوکوں کے علاوہ سیاحتی سہولیات تیار کر کے رہائشیوں کے لیے محفوظ اور ماحول اور چہل قدمی کو یقینی بنانے کے لیے تمام تیاریاں مکمل کرنی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ پرنس ماجد پارک، السجا پارک، عوامی چوکیں جو ہیں اور تفریحی مقامات تمام جگہوں پر جو ہے تمام تیاریاں جو ہے وہ مکمل کی جا چکی ہیں۔ سعودی عرب کی سول ایویشن اتھارٹی کا مربوط ڈیجیٹل پلیٹ فارم نئے برانڈ کی شناخت کا آغاز۔ سعودی عرب کی سول ایویشن اتھارٹی نے ایک نئے مربوط ڈیجیٹل پلیٹ فارم اور برانڈ کی شناخت کا آغاز کیا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی نے اطلاع دی ہے کہ جنرل اتھارٹی آف سول ایویشن کی تبدیلیوں کا اعلان بدھ کے دن ریاض میں واقع اس کے ہیڈ کوارٹر میں کیا گیا، جن میں ایک تازہ ترین ویب سائٹ بھی شامل ہے۔ ایس پی اے نے اطلاع دی ہے کہ اجوا نامی نیا پلیٹ فارم شہری ہوابازی کی تمام تر خدمات فراہم کرتا ہے، جن میں صارفین کے لیے فوری اور مؤثر رسائی کو یقینی بنانا اور متعلقین کے لیے ایک مکمل ڈیجیٹل ماحول پیدا کرنا شامل ہے۔ مسجد نبوی میں ایک ہفتے کے دوران 5 ملین سے زیادہ افراد کی آمد۔ حرمین شریفین کے امور کی دیکھ بھال کی جنرل اتھارٹی نے کہا مسجد نبوی مدینہ منورہ میں گزشتہ ہفتے کے دوران 50,32,169 نمازی اور زائرین آئے ہیں۔ خبرساں ادارے ایس پی کے مطابق جنرل اتھارٹی نے رپورٹ میں بتایا کہ 5,49,388 زائرین نے روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری دی، جبکہ 2,69,238 زائرین نے ریاض الجنہ میں نماز ادا کی۔ اتھارٹی نے بتایا مختلف نیشنلٹی سے تعلق رکھنے والے 10,302 سے زیادہ زائرین نے ترجمے کی خدمات سے فائدہ اٹھایا۔ مسجد نبوی کے مخصوص حصوں میں 1,34,085 روزہ داروں میں افطار پیکٹ تقسیم کیے گئے۔ 1,360 ٹن زمزم کی فراہمی کے علاوہ زمزم کی لیبارٹری کے ٹیسٹ کے لیے 150 سیمپل جمع کیے گئے۔ اس کے علاوہ صفائی اور سینیٹائزنگ کے لیے 21,181 لیٹر جراثیم کش مادے کا استعمال بھی کیا گیا۔ سعودی عرب کی جانب سے غلاف کعبہ کا ایک ٹکڑا ازبکستان میں اسلامک سینٹر آف سیولائزیشن کو تحفے میں دیا گیا۔ ایس پی کے مطابق سعودی وزیر حج اور عمرہ ڈاکٹر توفیق الربیع نے شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی ہدایت پر غلاف کعبہ کا ٹکڑا ازبکستان کے صدر شوکت مرزایوف کے حوالے کیا۔ یاد رہے سعودی وزیر حج ان دنوں وسیع ایشیائی ریاست کے سرکاری دورے پر موجود ہیں۔ وزارت حج کے بیان میں کہا گیا ہے کہ ازبک صدر نے حج اور عمرہ کے حوالے سے خدمات اور زائرین کے سعودی عرب کے سفر کو آسان بنانے کے لیے کوششوں کو سراہا ہے۔ سعودی عرب میں فوجی صنعتوں میں جو مقامیت سازی بڑھ کر 19.5% تک پہنچ گئی ہے۔ 2018 کے مقابلے میں لوکلائزیشن میں 4% اضافہ ہوا ہے۔ سعودی عرب اپنے ویژن 2030 کی روشنی میں دفاعی صنعتوں پر مقامی اخراجات کے فیصد کو 50% تک پہنچانے کا ٹارگٹ رکھتا ہے۔ کنگ خالد رائل ریزرو قدرتی حسن اور منفرد جغرافیائی ورثہ۔ ریاض کے قریب کنگ خالد رائل ریزرو سعودی عرب کے دلکش اور تاریخی عجوبوں میں سے ایک ہے، جہاں قدرتی طور پر چٹانوں اور پہاڑوں کی منفرد شکلیں ہزاروں سال سے موجود ہیں۔ سعودی عرب کی سرکاری نیوز ایجنسی واس کے مطابق یہ علاقہ مختلف موسمی تبدیلیوں، قدرتی طور پر بنے کٹاؤں اور جغرافیائی عوامل سے وجود میں آیا ہے۔ ریاض کے وسط سے 1 گھنٹے سے کم مسافت پر موجود
کنگ خالد رائل ریزرو کو پہلے التمامہ وائلڈ لائف پارک کے نام سے جانا جاتا تھا، جو شہری زندگی کی سرگرمیوں سے دور پرسکون ماحول کے لیے بہترین جگہ ہے۔ علاقے کا حسن ٹورسٹ فوٹوگرافی، قدرتی مناظر کے شوقین اور مہمات کے شوقین لوگوں کے لیے مثالی مقام ہے۔ کنگ خالد ریزرو اپنی بہترین جغرافیائی خصوصیات کی وجہ سے ایک خاص اہمیت رکھتا ہے، جہاں سب سے نمایاں العرومہ پہاڑ ہیں، جو قدرتی غاروں، چٹانی ستونوں اور آبی گزرگاہوں پر پتھروں سے بنے پل اسے منفرد قدرتی عجوبہ بناتے ہیں۔ یہ تھا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔